السلام عليكم. ان شاء الله بسبب لو خير خريت سے ہوں. اگر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ویورز میں بھی خیر خریت سے ہوں. اور آج جو ہے ہمارے سکول میں پارٹی رکھی گئی تھی اور اس کے اندر جو ہے آج جو ہے ہمارے سکول کے اندر رسے بھی کھیلے گئے تھے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ جو کرسی والا کھیل ہوتا ہے وہ بھی کھیلا گیا تھا اور ریس بھی کی گئی تھی اور میں نے پورے 3 گھنٹے فٹ بال بھی کھیلی تھی اور ابھی جو ہے میری ٹانگوں میں جو ہے وہ بہت ہی زیادہ درد ہے اور ابھی ہلکے کا بھی ٹائم ہونے والا ہے. میں ابو سے آج ہلکے کی جلدی چھٹی لے لوں گا کیونکہ میری ٹانگوں میں تھوڑا سا درد ہے تو آج کا نیا سبق بھی میں لگتا ہے نہیں لے پاؤں گا. تو جلدی میں ہلکے سے واپس آ جانے کے بعد جلدی ہی اپنا ولاگ کمپلیٹ کروں گا. ابھی جو ہے میں ہلکے سے آ چکا ہوں. میں پھر سے ہی بہت زیادہ ہے جلدی چھٹی نہیں کر سکا کیونکہ آج ہلکے میں دو شیخ کا بیٹھے ایک شیخ عادل اور دوسرے کا جو نام ہے میں بھول گیا ہوں. اور ابھی جو ہے میں چیز کھاتے ہوئے ایسے ہی بس گھوم رہا ہوں اور تھوڑی دیر بعد ہو جانی ہے مغرب کی نماز اور ان کو بھی ابھی پانی دینا تھا تو میں اس کو پانی دے دیتا ہوں. لیکن ابھی میں تھوڑا سا ادھر ادھر ہی گھوم لوں گا. مسجد پتہ نہیں کس نے نماز پڑھی ہے لیکن ہم جو نہیں تھے اس نے بند ہی نہیں کی. اس کو بند کرنی چاہیے کی تھی. ابھی جو ہے بس ایسے بس میں چیز کھاتے رہی گھوم رہا ہوں اور یہاں سے جو ہے جو کچھ اگنی تھی اگ گئی ہے. اب جو ہے وہ یہاں پر کچھ بھی نہیں اگے گا. مجھے لگتا ہے اسی لیے جیسے پڑے ہیں ساری چیزیں واپس سے ہی ہم لوگوں کا مسجد کا صفائی کرنے والا جو ہے وہ چینج ہو گیا ہوگا. مجھے زیادہ پتہ نہیں لگتا کیونکہ آج کل جو ہے سکول بھی ہوتا رہتا ہے اور امتحان بھی ساتھ میں ہیں تو اس لیے میں زیادہ تر ان چیزوں کا پتہ نہیں رکھتا رہتا. اور اب جو ہے میں نماز کا انتظار کر رہا ہوں. نماز ہوگی اور میں ریکارڈ کر کے آپ کو بھی سناؤں گا. قال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الله میری مما کپڑے استری کر رہی ہیں وہاں سے ہمنا نیند کر رہی ہے کیونکہ ہمنا رات کے ٹائم نہیں سوئی تھی. اور یہ جمعے کے لیے کپڑے استری ہو رہے ہیں اور کپڑے استری ہو جانے کے بعد میں نے تیاری بھی کرنی ہے اور تیاری کر لینے کے بعد آج ہم ایک بڑے سفر پہ جانے والے ہیں جس کی ویڈیو آپ کو یعنی کہ میں جو کل کا ولاگ ڈالوں گا جمعے والے دن کا ولاگ اور اسی ولاگ کے اندر آپ کو مل جائے گی تو اس کو بھی جا کے دیکھ لینا.